अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहज़ेब खानज़ादा। नई हुकूमत बन चुकी है और इस वक्त सबकी नज़रें, अवाम की नज़रें, हुकूमत की नज़रें, अपोजिशन की नज़रें पाकिस्तान की मईशत पर हैं कि ये मईशत यहाँ से कहाँ जाएगी। हुकूमत IMF के साथ मौजूदा प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद एक नए मुआहदे की बात कर रही है और साथ ही मुआशी इस्लाहात ख़ास तौर पर टैक्स वसूली बढ़ाने और FBR में इस्लाहात की बातें कर रही है और IMF का भी यही मुतालबा है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं मुश्तरका मफादात काउंसिल की, जिसमें वज़ीर ख़जाना को रुकन नहीं बनाया गया है, मगर पहली बार वज़ीर ख़ारजा को शामिल कर लिया गया है। 25 मार्च को सदर मुमलिकत की जानिब से वज़ीर आज़म के एडवाइस पर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट यानी मुश्तरका मफादात काउंसिल का नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चारों सूबों के वज़राए आला, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर सेफ्रॉन इंजीनियर अमीर मकाम शामिल हो गए। माजी में ऐसा तो हो चुका है कि वज़ीर ख़जाना मुश्तरका मफादात काउंसिल में शामिल ना हो, लेकिन वज़ीर ख़ारजा को पहली बार शामिल किया गया है। इससे पहले वज़ीर आज़म ने इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही वज़ीर ख़जाना के बजाय अपने पास रख ली थी और काबीना कमेटी बराए प्राइवेटाइजेशन की सरबराही वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार को दे दी थी। फिर तनकीद हुई तो यू टर्न लिया और इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही वापस वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब को दे दी। ताहम काबीना कमेटी बराए प्राइवेटाइजेशन की सरबराही अब भी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार के पास है और अब उन्हें मुश्तरका मफादात काउंसिल में भी शामिल कर लिया गया है, जबकि वज़ीर ख़जाना उसमें शामिल नहीं है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता हफ्ते दावा किया कि हमारे 9,000 अरब रुपए के महसूलात हैं, उन्हें असल में 13 से 14,000 अरब रुपए होना चाहिए। इस दफ़ा जो सख्त फैसले किए जाएंगे उनका बोझ अवाम नहीं अशराफिया उठाएंगे। जबकि आज इस हवाले से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने भी टैक्स महसूलात में बेहतरी के हवाले से कहा कि टैक्स महसूलात 12,000 अरब रुपए तक जमा हो सकते हैं। जो सेक्टर्स ऑलरेडी टैक्स्ड हैं, पूरे डॉक्यूमेंटेड हैं, अगर हम उन्हीं पे फर्दर बोझ डालते जाएं, डाल सकते हैं, बिल्कुल डाल सकते हैं। 1 साल और निकाल लेंगे, प्रॉब्लम 1 साल और निकाल लेंगे, 2 साल और निकाल लेंगे, हो सकता है 2 साल और निकाल लेंगे। लेकिन ये सुपर टैक्सेस और विंडफॉल टैक्सेस और ये सारा सिलसिला कब तक हम रखेंगे? ये कब तक हमारा चलेगा? ये सस्टेनेबल नहीं है। ये आखिरी प्रोग्राम तभी होगा अगर हम ये स्ट्रक्चरल इशूज को फिक्स करेंगे। 9.4 ट्रिलियन के महसूलात का हमारा टारगेट है इस साल। उसके अलावा एक तखमीना है कि तकरीबन 3 ट्रिलियन की लीकेज है, जिसका मैंने सिर्फ एक एग्जांपल आपको दिया कि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम हमने इम्प्लीमेंट नहीं किया। उसका भी अगर आधा तो इवन बिफोर वी गो टू अनटैक्स्ड एंड अंडर टैक्स्ड, ये जो ऑटोमेटिकली जो आपके महसूलात हैं 12 ट्रिलियन तक चले जाते हैं। हमारी ख्वाहिश है तो एंड जून अर्ली जुलाई तक कम से कम स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तक हम पहुंच जाए। मैं अमाउंट की अभी बात नहीं कर सकता और उसकी वजह सिर्फ ये है कि अभी वो बात हुई नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि हमें कम से कम 3 साल का प्रोग्राम चाहिए। टैक्स नेट बढ़ाने और महसूलात में इजाफे के लिए हुकूमत रिटेलर्स और ताजिरों को टैक्स नेट में लाने की कोशिश कर रही है। होल सेल और रिटेल सेक्टर का मईशत में 19% शेयर बनता है, लेकिन उनकी तरफ से सिर्फ 1% टैक्स वसूल होता है। टैक्स बेस को बढ़ाने और रिटेलर्स को टैक्स नेट में शामिल करने की पहले भी कई बार कोशिशें की जा चुकी हैं, दावे किए जा चुके हैं। इस हवाले से FBR गुज़िश्ता साल नवंबर में IMF रिव्यू से पहले भी अपनी तजावीज़ पेश कर चुकी थी, जिसमें मुल्क भर के तमाम रिटेलर्स पर पाबंदी के मुताबिक टैक्स आयद करना शामिल था ताकि उनसे सालाना 100 से 200 अरब रुपए इकट्ठे किए जा सके। इन तजावीज़ को जनवरी से नाफिज होना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। यही नहीं, इससे पहले PDM की 16 माह की हुकूमत और उससे पहले इमरान खान की हुकूमत में भी रिटेलर्स को टैक्स नेट में लाने की कोशिश की गई थी, लेकिन उन तमाम कोशिशों का कोई नतीजा नहीं निकला। इस बार हुकूमत ने IMF की शर्त को पूरा करते हुए 1 अप्रैल से नई टैक्स स्कीम लागू करने के लिए रेगुलेटरी ऑर्डर जारी कर दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान ने 1.1 अरब डॉलर कर्ज बहाली के लिए IMF बोर्ड मीटिंग से पहले पेश की शर्त पूरी कर दी है। ताजिरों और दुकानदारों के लिए लाई गई इस स्कीम के इब्तिदाई ड्राफ्ट के मुताबिक स्टेक होल्डर्स को 7 दिनों का वक्त दिया गया था ताकि वो इस हवाले से अपने एतराज़ात की राय दे सकें। स्कीम का दायरा कार बढ़ाकर इसमें डीलर्स, रिटेलर्स, मैन्युफैक्चरर्स, दरामद करने वाले रिटेलर्स या कोई भी शख्स जो सप्लाई चेन में शामिल हो। इस स्कीम का ऐलान अभी कराची, लाहौर, रावलपिंडी, कोयटा और पेशावर के लिए किया गया है, जो अहम तरीन तिजारती मराकज़ हैं। इससे पहले ताजिरों को टैक्स नेट में लाने की मुतादिद कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं, जिसमें परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ के दौर में डोर टू डोर पॉलिसी की और 2015 समेत नून लीग की तमाम कोशिशें शामिल हैं। शहबाज राना की खबर के मुताबिक इस माली साल के इब्तिदाई 8 माह में रिटेलर्स ने इनकम टैक्स की मद में सिर्फ 11.2 अरब रुपए अदा किए हैं, जबकि तनख्वाहदार तबके ने इस अरसे में 217 अरब रुपए टैक्स अदा किया है। खबर के मुताबिक ये स्कीम कम से कम एडवांस इनकम टैक्स की रजिस्ट्रेशन और इसकी अदायगी के लिए मुतारिफ करवाई गई है, जो 1 अप्रैल से लागू होगी। अलबत्ता इस नई स्कीम के तहत ताजिर अपना पहला टैक्स 15 जुलाई को अदा करेंगे। ताजिरों और होल सेलर्स को FBR की जानिब से 30 अप्रैल तक रजिस्टर होने का वक्त दिया गया है। रजिस्टर न होने की सूरत में FBR उन्हें खुद जबरदस्ती नेशनल टैक्स रजिस्ट्री में शामिल करेगा। इस स्कीम के तहत हर ताजिर को हर महीने की 15 तारीख तक एडवांस टैक्स देना होगा। अगर किसी ताजिर की आमदनी इनकम टैक्स के थ्रेशोल्ड से नीचे हो, उस सूरत में भी उसे सालाना कम से कम 1200 रुपए इनकम टैक्स अदा करना होगा। माजी में जब PDM की हुकूमत में उस वक्त के वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने ट्रेडर्स पर टैक्स लगाने की कोशिश की थी, मगर पार्टी ने उन्हें ऐसा नहीं करने दिया था। देखिए क्या हुआ था और क्या दावा किया गया था।
اس وقت آپ نے بھی جو ٹریڈرز پر لگایا نا فکس ٹیکس، اور آپ بڑے کنوینس تھے کہ بھائی یہ ٹیکس تو دینا پڑے گا، آپ نے بار بار کہا دینا پڑے گا، پھر مریم نواز صاحبہ کی ایک ٹویٹ ہوئی اور آپ اس سے پیچھے ہٹ گئے. بالکل، مریم میری بہن ہے اور مریم نے مجھے کہا تھا کہ مفتاح بھائی اس کو دیکھو، اور ٹویٹ بھی کیا. میں پرائیویٹلی بھی میں نے بہت مرتبہ بات کری ہے مریم بھائی سے کہ کس طرح اس کو ہم دیکھیں گے. لیکن ہم نے نیا ٹیکس سسٹم کر لیا ہے. 42 ارب روپے نہیں لے سکیں گے لیکن 27 ارب لیں گے. اب کمپیئر کریے کہ پچھلے سال 5.5 ارب روپے ملے ہیں، 5.25 ارب روپے، اس بار 5.25 سے بڑھا کے 27 لے کر جاؤں گا. آپ کا ٹارگٹ ہے، اگر آپ یہ 3 مہینے بعد بھی نہیں کر پائیں گے. اسحاق ڈار صاحب کرنے لگے تھے، نہیں کر پائے. پھر تحریک انصاف کرنے لگی تھی، وہ بھی نہیں کر پائے، وہ بھی اس پریشر میں آ گئے. آپ کرنے جا رہے تھے، آپ نے 30 جولائی کو اناؤنس کر دیا تھا کہ میں 150 یونٹ تک کو چھوڑنے کو تیار ہوں. اس کے باوجود 4 اگست کو آپ مجبور ہوئے. 4 اگست کو آپ نے ٹریڈرز کے ساتھ پریس کانفرنس کی کہ جی ہم نے اس کو ودرا کر لیا. اب آپ 3 مہینے بعد بھی جو آپ کہہ رہے ہیں نا سیلز ٹیکس آپ نے بڑھانا ہے، آپ نہیں بڑھا پائیں گے، آپ کو نہیں بڑھانے دیں گے. ڈار صاحب بھی ناکام ہوئے تھے، حفیظ شیخ صاحب بھی ناکام ہوئے تھے، آپ بھی ناکام ہو جائیں گے. بھائی اگر میں ناکام ہوا تو میں چھوڑ دوں گا یہ نوکری. میں سیدھی بات کر رہا ہوں. اگر میں یہ نہیں کر سکتا ہوں، اگر میں یہ 27 ارب روپے کا ٹیکس جو میں نے امپوز کیا میں نہیں کر سکتا ہوں، تو پھر مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے. پھر مجھے اپنی گھر پہ جا کے اپنے دوسرے کام کرنے چاہیے. جبکہ عمران خان کی حکومت میں FBR چیئرمین رہنے والے شبر زیدی نے جب ریٹیلرز کو ٹیکس ریٹ میں لانے کی کوشش کی تو اس وقت انہیں کیسے بلا کر سب کچھ واپس کروایا گیا. دیکھیے ہم نے دیکھا مفتاح اسماعیل صاحب نے کوشش کی تو مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کر دیا، اور پھر مفتاح اسماعیل کامیاب نہیں ہوئے. جب آپ نے کوشش کی تو آپ نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ آپ کی تو جو میٹنگ ہوئی وہ ایک سویلین ادارے کی بلڈنگ میں نہیں ہوئی، پھر ایک عسکری ادارے کی بلڈنگ میں ہوئی، پھر بھی معاملات نہیں. وہ کیا ہوا؟ میں بتاتا ہوں. میری جو میٹنگ ٹریڈرز کے ساتھ جب میرا ڈیڈ لاک ہو گیا تو اسی زمانے میں فضل الرحمان صاحب کا دھرنا چل رہا تھا. تو جب چیزیں ٹینشن پہ پہنچ گئیں تو مجھے ایک عسکری ادارے کے DGC کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی. اس کمرے میں میٹنگ ہوئی، میں تھا اور ٹریڈرز کے نمائندے تھے. اور انہوں نے مطلب آپ ان کی جرت دیکھیں کہ وہ ٹریڈر کا نمائندہ کھڑا ہوا DGC صاحب کے سامنے اور اس نے کہا سر میری سیل 100 روپے ہے اور میں سیل پر 50 پیسے دیتا ہوں، 100 روپے کی سیل پر 50 پیسے ٹیکس دیتا ہوں جو بجلی کا میٹر ہے بس. اور شبر صاحب مجھ سے 100 پر 15 روپے مانگ رہے ہیں، یہ تو میں نہیں دوں گا، آپ جو مرضی کر لیں، ادروائز ہڑتال جاری ہے، آپ کا ذمہ ہے، آپ کیسے سنبھالیں گے. اور ود آل ڈیو رسپیکٹ وہ DGC صاحب نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے ابھی آپ مجھے کہا کہ آپ اس کو ڈیفر کریں، ہم آپ سے بعد میں بات کریں گے. اور وزیر اعظم عمران خان اس سب میں کیا کر رہے تھے؟ وزیر اعظم عمران خان اس سب میں یہ کہہ رہے تھے کہ تم جو کر سکتے ہو کرو. میں مجھے کہا کہ میں فضل الرحمان کے دھرنے سے بڑا خوفزدہ ہوں، تو اس لیے نہ کرو. ٹیکنیکلی یس نہ کرو، مطلب اس وقت نہیں کرو، اس کو ڈیفر کرو. دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ جب ٹیکس میں جائیں گے نا تو ان کا پورا کاروبار پبلک کے سامنے کھل جائے گا. یہ اسمگلڈ گڈس میں ڈیل کر رہے ہیں، یہ انڈر وائسنگ گڈس میں ڈیل کر رہے ہیں، یہ ان ٹیکس گڈس میں ڈیل کر رہے ہیں، یہ افغان ٹرانزٹ گڈس میں ڈیل کر رہے ہیں. کراچی میں کتنی ساری چیزیں ہیں جو اسمگلڈ گڈس ملتی ہیں. تو یہ کسی قسم کی ڈاکومنٹیشن میں جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اور یہ دونوں شخصیات ہی آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب اور شبر زیدی صاحب، آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب اور شبر زیدی صاحب، آپ دونوں نے کوشش کی. اس وقت بھی ظاہر کہا جا رہا تھا کہ کوشش آپ کی صحیح ڈائریکشن میں ہے، پارٹی سے سپورٹ نہیں ملی آپ کو. شبر زیدی صاحب کے ساتھ کیا ہوا انہوں نے خود بتایا، آپ کے ساتھ کیا ہوا عوام نے دیکھا. ناؤ ایک دفعہ پھر کوشش کی جا رہی ہے، ٹیکس بیس کو بڑھانا ہے، IMF کو بھی یقین دلایا جا رہا ہے، قوم کو بھی یقین دلایا جا رہا ہے، اور اس قوم کو بار بار یقین دلایا گیا اور IMF کو بھی. کیا اس دفعہ آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی یہ ہو سکتا ہے، پریکٹیکلی پاسبل ہے، یا بس ایک اور امید ہی دلائی جا رہی ہے؟ ایک فرق یہ ہے اس دفعہ کہ پچھلی دفعہ جب ہم نے یہ ڈالا تھا 41 ارب روپے کا اور بعد میں 27 ارب روپے کا، تو IMF کی ریکوائرمنٹ نہیں تھی. IMF نے آپ کو ایک ٹیکس ہدف دیا ہوا تھا، ہم نے اس کے اندر یہ ڈال دیا تھا. اب یہ IMF کی ریکوائرمنٹ ہے تو اب IMF اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا. اور میں سچ ہی بتا رہا ہوں کہ اس وقت بھی یہ ہو سکتا تھا، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، یہ 1-2 دن کی پریشانی کی بات ہے اور اس کے بعد یہ سب چیزیں نارمل ہو جاتی ہیں. ہم تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اب کر گزرنا پڑے گا کیونکہ پیچھے اب کوئی جانے کا راستہ نہیں ہے. جتنی تنخواہ دار طبقے کے اوپر آپ ٹیکس لگا سکتے تھے آپ نے لگا لیا. اب آپ نے 3 طبقات کو چھوڑا ہوا ہے، ایک زرعی انکم کو چھوڑا ہوا ہے، ایک پراپرٹی کو چھوڑا ہوا ہے. یہ دونوں کے اوپر صوبہ اس لیے ٹیکس نہیں لگاتا کہ اس کے پاس وافر پیسے ہیں، اور سروسز کے اوپر حکومت ٹیکس نہیں لگاتی. یہ 3 کو اب چھوڑ نہیں سکتے آپ. یہ زیادتی ہوگی، ملک کے ساتھ زیادتی ہوگی اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے. اور مگر جو ایک سیاسی امپیکٹ ہوتا ہے وہ آپ نے خود نے دیکھا ہے، جو پریشر آیا تھا وہ ظاہر اکنامک پریشر تھوڑی تھا جس کی وجہ سے آپ کو پیچھے ہٹنا پڑا، وہ سیاسی پریشر تھا. وہ ایسے حالات آپ کو نظر آ رہے ہیں، ظاہر پولیٹکس بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے اب یہ ہو سکے؟ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے نہ ہونے کی. اب اگر IMF انسسٹ کر رہا ہے کہ یہ کرو، دیکھو لاسٹ ٹائم ہم نے بہت کوشش کری، میں نے اور شہباز شریف نے، کہ 35% تک انکم ٹیکس کو نہ لے جاؤ سیلری کلاس کے اوپر، اور ₹1,00,000 کے اوپر نہ شروع کرو انکم ٹیکس. لیکن کیونکہ حفیظ شیخ صاحب نے ان کی ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر کو پرومس کر دیا تھا، تو وہ ان کے لیے بھی ایک انا کا مسئلہ ہو گیا تھا، تو ہم کو یہ کرنا پڑا. حالانکہ میں نے بہت سارے ان کو آلٹرنیٹ ٹیکس بتائے تھے.
اب میرے خیال سے کیونکہ ان کو بھی سمجھ ہے IMF کو کہ اتنا بڑا سیکٹر، جو شبر بھائی نے ابھی بات بھی کری تھی، اتنا بڑا ٹیکس نیٹ کے باہر ہے تو یہ کام نہیں ہو سکتا. اس وقت جب میں نے نمبر لیے تھے تو 22.5 لاکھ کراچی کو چھوڑ کے جو NTDC کے سسٹم میں 22.5 لاکھ دکاندار تھے، اس میں سے 30,000 صرف انکم ٹیکس دیتے تھے. تو باقی 22 لاکھ اور 20,000 کو اگر آپ نے استثنا دے رکھی ہے تو یہ ملک کیسے چل سکتا ہے پھر؟ شبیر صاحب، آپ کا تو ظاہر ایک بڑا دلچسپ ایکسپیرینس ہے. باقاعدہ طور پر ISI کے دفتر میں بلا کر DGC کے سامنے ٹریڈرز نے پھر بھی ڈٹ گئے وہ، اور ظاہر سیاستدان یا سیاسی ورکر یا کوئی صحافی ہو تو شاید اٹھا لیا جاتا، اٹھائے بھی نہیں گئے وہ. تو اتنا سخت ان کی طرف سے بات کی گئی اور شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں، پریشر کرتے ہیں وہ. تو کس طریقے سے آپ کے خیال میں ہو سکتا ہے پاسبل؟ دیکھیں مفتاح صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے پاس چوائس نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ اس وقت پاکستان کے حالات اتنے خراب نہیں تھے جو ہمارے IMF کی پوزیشن ہے. اب ایکچولی ہمارے پاس ٹیکس میں اسپیس نہیں ہے. ہم انڈیویجول کے ٹیکسز کو بھی، کمپنی کے ٹیکسز کو بھی اس جگہ پہ لے گئے ہیں جہاں پر اب ہم اس سے زیادہ بڑھا نہیں سکتے. دیکھیں سب سے بڑا خوف جو ہوتا ہے نا، آپس کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ ان کے پاس شٹر پاور ہے. سپوز کریں میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ ٹیکس دیں اور وہ ایسنشل کموڈیٹی کی شارٹیج کر دیتے ہیں، دودھ، گوشت، دال، سبزی. تو آپ ہی کل کیمرہ لے کے چلے جائیں گے کہ دیکھیں جی شبر صاحب نے دکانیں بند کروا دی، دودھ نہیں مل رہا بچوں کا. اب اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے شاہ زیب تو قوم کو ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، اور یہ آپ کا میڈیا کا کام ہے کہ وہ ڈیمانسٹریٹ کرے کہ سر یہ ضرورت مفتاح کی یا شبر زیدی کی نہیں ہے، یہ پاکستان کی ضرورت ہے کہ یہ ڈسکریمنیشن ختم ہو کہ ایک آدمی 35% ٹیکس دے رہا ہے اور ایک آدمی تقریباً 0% دے رہا ہے. آپ بات کر رہے ہیں ٹیکسیبلٹی کی. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ دارکلی میں دکانیں کتنی ہیں. یہ تو ٹیکسیبلٹی تو بات کی بات آئے گی نا. یہ اعظم گوڑ مارکیٹ میں دکانیں کتنی ہیں، ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا. FBR کے پاس یہ ڈیٹا نہیں ہے؟ میرے خیال میں نہیں ہے. نہیں، آپ سے اعظم گوڑ مارکیٹ چھوڑے، بوری بازار میں کتنی دکانیں ہیں، کتنے آؤٹ لیٹس ہیں، ہمیں نہیں پتا. آپ کو میں ایک مثال دے سکتا ہوں. جب بنگلہ دیش میں یہ ریٹیلر پر ٹیکس لگا تھا، اس وقت وہاں پہ جو فائنانس منسٹر تھا وہ سیف الرحمان صاحب تھے، وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھے، اور انہوں نے 15 دن ہڑتال کی تھی بازاروں نے. 15 دن. آپ مجھے بتائیے شاہ زیب صاحب، ہمارا میڈیا، ہماری سوسائٹی ایک دن ہڑتال الاؤ کرے گی بازار بند کرنے کا؟ یہ ہے مسئلہ پاکستان کا. کیوں ڈرتا ہے شہباز شریف صاحب؟ کیوں ڈریں گے بیچارے؟ اس لیے ڈریں گے کہ وہ کہیں گے یار بازار بند ہو گیا، جیسے ہی شہباز شریف بازار بند ہو گیا. یہی مجھے خوف تھا، یہی شاید اس کو بھی خوف ہو، اور ہمیں اب اس کو لگے. مگر جس طرح میں نے آپ کے ایک اور پروگرام میں کہا تھا، جب ایکسچینج کمپنی والوں کو ایک صاحب نے بلا کے کہا تھا کہ ایکسچینج ریٹ ہیز ٹو بی لائک دس، میٹنگ فنشڈ. یاد ہے آپ کو؟ میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا. اب آپ کو شاید ایسی ہی زبان استعمال کرنی پڑے کسی اور کے ساتھ. اور ظاہر اس زمانے میں پھر ایکسچینج کمپنیز کے لیے بھی ریگولیشنز لایا، اسٹیٹ بینک نے کافی سارے اقدامات کیے، اور اب ہمیں نظر آتا ہے کہ جو کرنسی مارکیٹ میں ایک پینک تھا وہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا نا، کافی ٹائم سے کیوں ہوا؟ سختی کرنی پڑی ہے تھوڑی سی. اور مگر ایک اور مسئلہ جس کی شبر زیدی صاحب نے بھی بات کی تو وہ اسمگلڈ مال کا ہے کہ جی اتنا سارا اسمگلڈ مال ہے کہ آپ انہیں ٹیکس ریٹ میں لے کے آئے تو وہ کہتے ہیں ہماری جو سورس ہے جس کے تھرو ہم لے کے آ رہے ہیں، کپڑا ہو یا پھر گولڈ کے لیے آپ نے بات کی تھی کہ جویلری والا کہتا ہے کہ میں بتاؤں گا کیسے میں اسمگل کر کے گولڈ لے کے آ رہا ہوں، تو آگے میں فنش پروڈکٹ پہ کیسے، یہ کیسے معاملہ حل ہوگا؟ دیکھیے یہ جو ہے نا، دو چیزیں ہیں اس میں. ایک تو فرسٹ آف آل میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اتنی اسٹرائک پاکستان میں ہو سکتی ہے. جب MQM کراچی میں ایک دم اپنی عروج پہ بھی تھی نا اور اسٹرائک کرتی تھی تو شام کو دکانیں کھل جاتی تھی. دکانداروں کو بھی پیسے کمانے ہوتے ہیں، اتنی یونٹی نہیں ہوتی ہے. جو کچھ لوگ اپنی سیاست چمکا رہے ہوتے ہیں، باقی دکانیں کھل جائیں گی. ایک تو یہ. دوسرا جو میں نے پلان کیا تھا، میں نے سونے والوں کو اپنے پاس بلایا، میں کہا بھائی تمہارے پاس کتنا ٹیکس لگتا ہے؟ انہوں نے کہا 17% سیل ٹیکس ہے. سونے کے اوپر کوئی 17% سیل ٹیکس نہیں دے گا. اس زمانے میں 17 تھا یا آج 18 ہے، وہ نہیں دیتے. اور اس کے بعد ان کے اوپر امپورٹ کے اوپر بھی 20% تھا، اور اس کے بعد انکم ٹیکس تھا. جبکہ ان کو 3% خرچہ آتا ہے. یہ پشاور سے کابل کے تھرو سونا اسمگل ہو کے آتا تھا، دبئی سے کراچی کے پورٹ سے نہیں آتا، یہ اس طرح آتا ہے. تو میں نے کہا اچھا یار 3% تم اسمگلنگ پہ خرچ کرتے ہو، مجھے 4% دے دو، حلال کر لو. تو اس پہ وہ ریڈی ہو گئے تھے. ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم نے کار ڈیلر سے الگ ڈیل کرنی تھی، فرنیچر والوں سے الگ ڈیل کرنی تھی، سونے والوں سے الگ ڈیل کرنی تھی، فیشن ہاؤسز سے الگ ڈیل کرنی تھی. ان سے الگ الگ ڈیل کر لیں تو ان کے ریٹیلرز کے پاور ٹوٹتے ہیں، اور پھر چھوٹے ریٹیلرز کو اس کے اوپر آپ جو ہے وہ 3,000 روپے، آپ 4,500-5,000 روپے آپ اس کو یونیفارم ٹیکس لگا دیں. دوسری بات یاد رکھیں کہ کتنا بجلی کا بل بڑھا ہے کہ جس کو 15, 20, 25 روپے یونٹ ملتا تھا اس کو آج آپ 60 روپے یونٹ دے رہے ہیں کمرشل دکاندار کو. تو پھر بھی وہ لے رہا ہے نا. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس پہ ٹیکس بھی لگا سکتے ہیں. مطلب میرا یہ جو سوچ ہے وہ یہ تھا کہ معیشت کا ہر حصہ ٹیکس دے. اور جہاں تک اسمگل گڈ کی بات ہے تو دیکھیں یار، ایک مرتبہ یہ کراچی، لاہور، اسلام آباد میں گڈز آ جاتے ہیں نا، دیٹس ٹو لیٹ. آپ کو اس کو روکنا ہے بارڈر پہ اور ایئرپورٹس پہ.
ٹھیک ہے. دس از دا جاب آف کسٹمز اینڈ ادر لا انفورسمنٹ ایجنسیز ٹو اسٹاپ اٹ ایٹ دا بارڈر. اگر آپ نے مطلب اس وقت ڈیزل ہے وہ آتا ہے آدھے پاکستان میں, یا اغوان ٹرانزٹ کی ٹریزیں, یہ چیزیں آپ کو بارڈر پہ روکنے کی ہیں. ایک مرتبہ شہر میں آ جائے پھر آپ پکڑا پکڑی شروع کر دیں گے تو بڑی اکانومی کے اندر انسرٹنٹی اور بے چینی پھیل جائے گی. اور اس وقت جو ہے ایگریکلچر کا بھی آپ نے بتایا تھا کہ کیا آپ کا ایکسپیرینس تھا, شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں تمام جماعتوں کے لوگ آ گئے تھے, آرتی کی آپ نے صاحب, یہ پاسبل ہو پائے گا کہ پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ مل کے آگے بڑھیں اور کم از کم ایگریکلچر پر بھی انکم ایک بیسک بناتے کہ فارمر نہیں متاثر ہوگا, بڑے لینڈ لارڈ متاثر ہوں گے, ہو پائے گا؟ دیکھیں نا, آج ایگریکلچر کموڈیٹی کے اندر ایک مارکیٹ کمیٹی ہوتی ہے جہاں پہ ایگریکلچر پروڈیوس بکتی ہیں. میری انفارمیشن جب میں بی آر تھا وہ یہ تھا کہ مارکیٹ کمیٹی کے اندر صرف 4 آئٹم بکتی ہیں, باقی ساری مارکیٹ کے باہر بکتی ہے کیونکہ وہ انڈاکومنٹڈ اکنامی ہوتی ہے. تو پروونشل گورنمنٹ کو یہ کام کرنا پڑے گا کہ وہ اپنی بیسک کموڈیٹی کی مارکیٹ کمیٹی کا سسٹم ہے اس کو پوری طرح انفورس کرے. ہمارے ہاں ٹیکس جو ہے یہ ایک اربن سبجیکٹ ہے, دیہات میں کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ انکم ٹیکس دے, لیکن وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دیہات میں جو بک رہی ہے تو ایگریکلچر انکم ٹیکس کا حصہ ہے. تو ہمیں ٹیکس کے سسٹم کو ڈی سینٹرلائز کرنا پڑے گا. چھوٹے چھوٹے شہروں میں ٹیکس افسران کو جا کے بتانا پڑے گا بھائی ٹیکس بھی کلیکٹ کرنا ہے. یہاں ہزاروں دکانیں ہیں, اب گجرانوالے میں بھی ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں دکانیں ہوں گی. اب گجرانوالا کوئی گاؤں نہیں ہے یا شیخو پورہ کوئی گاؤں نہیں ہے. تو ہمیں یہ پورا, میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں, سب سے پہلے ہمیں شاہ زیب ہمیں میپنگ کرنی پڑے گی کہ اس وقت ٹریڈ چاہے آڑتی کی ہو چاہے وہ ریٹیلر کی ہو, وہ میپنگ ہونی چاہیے. گوگل سے کریں کہ آج پاکستان میں کیا سائز ہے اس ٹریڈ کی بزنس کا, اور پھر جب آپ اس کو سیٹل کریں گے تو پھر آپ کی بات آگے بڑھے گی. اہم بات یہ کہ اس وقت پینک نہیں دکھ رہا ہے. ایک ایسا ٹائم تھا کہ پینک نظر آ رہا تھا, کرنسی مارکیٹ میں پینک تھا, نہیں سمجھ میں آ رہا تھا انفلیشن کہاں جائے گی, انٹرسٹ ریٹ کہاں جائیں گے. فیبرری کے نمبر اچھے آئے انفلیشن کے, اچھے تو نہیں ہیں مگر کم از کم اس میں ڈکلائن نظر آیا. آگے جا کے ایکسپیکٹیشن ہے کہ شاید انٹرسٹ ریٹس نیچے آئیں گے, ایکسپیکٹیشن ہے کہ شاید کرنسی اسی اسٹیبلٹی ہوگی. پینک نہیں نظر آ رہا ہے. کم از کم یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک تو پاکستان کی حکومت اور آئی ایم ایف کی, کیونکہ آپ نے ڈیل کیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, ایک کیمسٹری ان دونوں کے درمیان ٹھیک ہے, یہ انسٹالمنٹ اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو گیا, آگے جا کے پروگرام بھی ہو جائے گا, اور کوئی ایسے خطرات نہیں کہ جس کی وجہ سے پینک ہو؟ نہیں بالکل, آئی تھنک کہ خطرات سے بالکل باہر نکل گئے ہیں. اور فروری کا نمبر ایکچولی اگر آپ دیکھیں تو فروری ٹو فروری 21% ہے جو کہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن فروری جنوری کے اوپر سے 0% ہے, 0.03. تو اس سے اچھا نمبر نہیں ہو سکتا. اور اگر یہ 2-3 مہینے اور چل گیا تو آپ کا یہاں شرح سود بھی کم ہو جائے گا اور پھر انشاءاللہ گروتھ بھی آ جائے گی. تو یہ میرے خیال سے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور جو آپ نے بات کی کہ جب آپ نے یہ ایکسپیکٹیشن توڑ دی کہ روز ڈالر بڑھ رہا تھا اور جب سب لوگ اپنے پیسے جو تھے, روپے جو تھے وہ ڈالر میں کروا رہے تھے, اب جب یہ بات ختم ہو گئی ہے تو اس وقت اسٹیٹ بینک ڈالر خرید رہا ہے اور امپورٹ کے اوپر کوئی قدغن مجھے تو کم از کم نہیں نظر آتی کہ کوئی قدغن ہو. کوئی شاذ و نادر کوئی ایک آدھ چیز روکتے ہوں گے. پیمنٹس میں کچھ انہوں نے تاخیر کی ہوئی ہے, بالکل وہ بھی آہستہ آہستہ کر لیں گے. لیکن میرے خیال سے اس وقت ڈالر کی جو ہے مارکیٹ سٹیبل ہو گئی ہے, ہماری انفلیشن کم ہو رہی ہے, اور دس از اے گڈ ٹائم. اور آئی ایم ایف سے دیکھیں دونوں جو پچھلی مرتبہ یہ اسٹاف ایگریمنٹ ہوئے, اس بار جو اورنگزیب صاحب کے ساتھ ہوا اور پچھلا جو شمشاد صاحب کے صاحبہ کے ساتھ ہوا, یہ دونوں ایک دن جس دن آئی ایم ایف گیا اس کے دوسرے دن انہوں نے پریس ریلیز کر دی. تو بڑی خوش اسلوبی سے ہوا ہے. یہ جو پروگرام شہباز شریف نے پیرس میں کیا یہ بھی 3-4 دن میں ہو گیا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آلریڈی انہوں نے باتیں شروع کر دی ہیں. اور اگلا پروگرام انشاءاللہ اگر جون کے اندر ہو جاتا ہے, جون کے بجٹ دیکھنے کے بعد آئی ایم ایف کرے گی پروگرام پروموس لائکلی, تو ٹھیک ہو جائے گا. اور ایگریکلچر انکم کا جہاں تک تعلق ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی انکم صوبے کے پاس نہیں ہونی چاہیے. اس کو بھی آپ وفاق میں دے دیں تاکہ یہ کوئی اسکیپ نہ کر سکے, ایویڈ نہ کر سکے. لیکن اس کے اوپر میں اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ فکس ٹیکس ہونا چاہیے, ایگریکلچر انکم کے اوپر ٹیکس نہیں ہونا چاہیے. اور 12 ایکڑ آپ چھوڑ دیں پہلے کسی بھی شخص کے, تاکہ آپ غریب لوگوں کے اوپر یا غریب کسان کے اوپر ٹیکس نہ لگائیں, لیکن جو متوسط طبقے سے ہیں یا اچھے کسان ہیں ان کے اوپر آپ ٹیکس لگائیں. فکس کا کہہ رہے ہیں انکم کی مخالفت کریں, اس لیے کریں کہ ہو نہیں پائے گا, پریکٹیکلی ممکن نہیں ہے. کچھ اور بات انکم ٹیکس ہے, لیکن کیوں اتنا اس میں ڈالنا کہ بھائی آپ اس کو بول دیں یار تم 10,000 روپے فی ایکڑ دے دینا پہلے 12 ایکڑ چھوڑنے کے بعد, تمہارے 50 ایکڑ کی اراضی ہے تو تم 3,80,000 روپے دے دو, ختم ہو گئی بات. شبردی صاحب ظاہر بات ہو رہی تھی جب اگست سپٹمبر میں پچھلے میں کہ دسمبر شاید مشکل سے پاکستان نکال پائے گا, پھر ڈیفالٹ کے خطرات پیدا ہو جائیں گے, ری پیمنٹس بہت ساری آ رہی ہیں, گروتھ نہیں ہے کوئی اچھی, 2 سے 3% کے درمیان اسٹیٹ بینک بھی کہہ رہا ہے, مگر کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہم نے ایک اور دیا فروری میں, $1 ارب سے بھی کم اس وقت 8 مہینے کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے. ڈیفالٹ کے خطرات کی بات نہیں ہو رہی ہے, کرنسی مارکیٹ میں پینک نہیں ہے, مگر ریزروز ہمارے پھر بھی ابھی تک کم ہے. ہم اس فیز سے نکل گئے کم از کم کہ ایک پینک کی صورتحال, اور آئی ایم ایف سے ساتھ آپ نے بھی ڈیل کیا ہے, ایک ایسا ہے کہ اگلا پروگرام بھی آسانی سے ہو جائے گا. دیکھیں بالکل میں تقریباً مجھے 100% یقین ہے. اور شاہ زیب دیکھیں تھوڑا سا ہمیں ہسٹری پہ جانا پڑے گا. 14 اگست 2021 کو جب کابل فال ہوا تھا تو
عمران خان صاحب نے ایک بیان دیا تھا جو پسند نہیں کیا گیا تھا اور جس کے بہت سارے اثرات آئے. اس کے بعد سے جو پاکستان کا پرائمری لینڈر ہے یا پاکستان کا پرائمری لینڈر کا سپورٹر ہے, اس کے ساتھ ہمارے ریلیشن ڈسٹرب ہو کے اب آہستہ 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 آ کے اس جگہ پر آ گئے ہیں جہاں پر وہ کمفرٹیبلٹی کی طرف چلے گئے ہیں. کمفرٹیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ اورنگزیب صاحب نے کاغذ بھیجا, وہ شام کو سائن ہو کے آ گیا. پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں, دیکھیے میں اسی کاغذ کو میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ کوما صحیح کرو, فل اسٹاپ صحیح کرو, یہ کرو وہ کرو, اور اگر میرا آپ کے ساتھ ٹرسٹ گیپ بریج ہو جاتا ہے تو وہ پھر آپ اس کو چیزیں کر دیتے ہیں. اور یہ جو گورنمنٹ, میں پتہ نہیں لوگ میری بات کو اچھا نہیں سمجھتے یا سمجھتے ہیں, میں نے یہ بات کہی تھی کہ اگر سیاسی سیٹ اپ میں کوئی چینج آتا بھی ہے, کوئی اگر آتا بھی ہے ود ان ہاؤس کوئی چینج آتا بھی ہے, تو فائنانس منسٹر سیم رہے گا. ابھی بھی میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں, میری بات ریکارڈ پر رکھ لیں, یہ میری بات ریکارڈ پر رکھ لیں کہ اگر کوئی سیٹ اپ سیاسی چینج آئے گا تو یہ فائنانس منسٹر نہیں جائے گا. وہ فائنانس منسٹر پہ بھی کامنٹ کیجیے گا. مفتی اسماعیل صاحب, ایک عجیب صورتحال ہم نے دیکھی ہے کہ حفیظ شیخ صاحب تھے, وہ آئی ایم ایف سے ڈیل کر رہے تھے, انہوں نے کبھی یہ شکایت نہیں کی کہ جی بڑے حالات خراب ہیں. شوکت ترین صاحب آتے ہیں, انہوں نے کہا کہ پہلے تو میں بڑی آسانی سے کرتا تھا جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, ابھی تو عذاب بن گیا ہے, آئی ایم ایف بہت سخت رویہ ہے آئی ایم ایف کا. آپ آئے, آپ نے کہا کہ جی کریڈیبلٹی کے ہمارے ایشوز کریٹ ہو گئے پاکستان کے, مشکل ہے ذرا آئی ایم ایف کا رویہ, مگر ہو گیا. مگر پھر ڈار صاحب آئے, ڈار صاحب نے کہا کہ بہت زیادتی ہو رہی ہے, اور انہوں نے تو کوئی سازش کی بات بھی کی. اب یہ فائنانس منسٹر آتے ہیں, بڑا آسانی سے معاملہ ہو گیا. یہ کیوں فائنانس منسٹر ٹو فائنانس منسٹر چیزیں بدل رہی ہیں, ہمارے کوئی مسائل ہیں؟ نہیں, آئی تھنک ہمارے مسائل ہیں. یہ اورنگزیب صاحب سے بھی ہوا ہے اور شمشاد صاحبہ سے بھی آسان ہوا ہے. ہاں, ان سے بھی. تو دیکھیں, سچی بات یہ ہے کہ یہ فرنٹ لوڈنگ والی بات پہ بھی میں تھوڑا سا اس سے ڈس ایگری کروں گا کہ ابھی بھی آئی ایم ایف جو ہے وہ بہت زیادہ ٹرسٹ نہیں کرے گا ہمارے اوپر کہ ہم ریفارمز کر لیں گے. ہم باتیں بڑی کرتے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے کہ ساری باتیں کر لیں. تو یہ فرنٹ لوڈنگ جو ہے وہ ریفارمز کی بات کریں گے کہ آپ جو ہے وہ نچکاری کا پروسیس شروع کریں, آپ این ایف سی ایوارڈ کے اندر جو ہے اس کی کمیٹی کم از کم بنائیں, اس پہ ریویو کی مسئلہ شروع کریں, اور پہلے 2-4 ریویوز کے اندر اس چیز کے اندر کچھ نہ کچھ یہ ڈالیں گے, اور ڈالنا بھی چاہیے کیونکہ یہ ریفارمز ضروری ہیں. اگر آپ اس ملک کے اندر این ایف سی ایوارڈ کو چینج نہیں کرتے, اس ملک میں نچکاری نہیں کرتے اور 2-4 اور ریفارمز نہیں کرتے, تو پھر کچھ بھی کر لیں آپ آئی ایم ایف سے, آپ ادھر ہی کھڑے رہیں گے. مطلب کیونکہ آپ کے خسارے اتنے بڑے ہوں گے کہ آپ کو نوٹیں چھاپنی پڑیں گی, آپ کی مہنگائی بڑھتی رہے گی, گروتھ نہیں آئے گی. تو آپ کو یہ بیسک ریفارمز کرنے ہوں گے. اگر ہم بالغوں کی طرح خود یہ فیصلے کر لیتے تو شاید آج ہم کو آئی ایم ایف کے بار بار دہلیز پہ کھڑا نہیں ہونا پڑتا, لیکن ہم یہ کو فیصلے نہیں کر سکتے تو یہ کرنا پڑ رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم نہیں چاہتے کہ ڈیفالٹ ہونا ہے, اور ہم نہیں چاہتے پاکستانی منحصر قوم, تو آئی ایم ایف بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو. وہ بھی چاہتا ہے کہ پاکستان سکسیسفل ہو. ان کی بھی لوگوں کی بڑی انویسٹمنٹس ہیں آئی ایم ایف کی پاکستان کے اندر, ان کے پرسنل ذاتی ایموشنل کنیکشنز ہوتے ہیں کیونکہ جو لوگ اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو کوئی بھی نہیں چاہتا ہے. آپ کو ولنگنس شو کرنی ہے کہ ہم ریفارمز کر سکیں گے. اگر آپ یہ ولنگنس شو کر رہے ہیں تو سب کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کیا مسائل ہیں, آئی ایم ایف کو بھی پتہ ہے, ان کو پتہ ہے کہ ٹیکس جمع کرنا آسان نہیں ہو, تو وہ 180 ملکوں سے ڈیل کرتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ پہلے دن ہر چیز صحیح نہیں ہوگی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم کو یہ انٹینٹ نظر آنا چاہیے. تو جب وہ وزیر خزانہ سے ملتے ہیں اور ان کو یہ انٹینٹ نظر آتا ہے, خواہ وہ اورنگزیب ہوں یا شمشاد صاحب ہوں, جب ان کو یہ انٹینٹ نظر آتا ہے کہ اس کی سوچ صحیح ہے, وہ ریفارمز کی طرف جا رہا ہے, تو پھر مشکل نہیں ہوتی ہے. لیکن جب ان کو یہ ڈر لگتا ہے, حفیظ شیخ کی بھی ہے کہ جب ان کو یہ ڈر لگتا ہے, جب شوکت ترین صاحب نے ایک ایکسپینشنری بجٹ دے دیا تھا, پھر نومبر میں ان کو بھاگ کے جانا پڑا, جب ان کو یہ ڈر لگتا ہے کہ یار یہ فائنانس منسٹر ہی غلط سوچ رہا ہے, کہ فائنانس منسٹر سوچ رہا ہے نہیں میں گروتھ لے آؤں گا, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو پھر جب ان کو ڈر لگتا ہے کہ فائنانس منسٹر یہ سوچ رہا ہے تو پھر وہ کنڈیشنز بہت زیادہ ڈالتے ہیں. لیکن جب ان کو لگ رہا ہے کہ منسٹری خود صحیح سوچ رہی ہے تو پھر مسئلہ کم ہو جاتا ہے. شاہ صاحب, آپ نے 2021 میں غالباً کہہ دیا تھا کہ پاکستان ایک گوئنگ کنسرن نہیں اور آپ کو ڈیفالٹ کا خطرہ دکھ رہا ہے. اس وقت آپ پہ بڑی تنقید ہوئی تھی, عمران خان صاحب کی حکومت تھی کہ جی کیوں ڈیفالٹ کی باتیں کریں. پھر وہ خطرات آئے اور ایسا لگ رہا تھا کہ کہیں پاکستان ڈیفالٹ تو نہیں کر جائے گا. بٹ جب آپ یہ کہتے ہیں گوئنگ کنسرن نہیں ہے, اب ہے ایسا ہے کہ ہم چیزیں یہاں سے بدل سکتے ہیں, نہیں بدل سکتے, ہم صرف مرہم پٹی کر کے اس طرح آگے چل سکتے ہیں. میں دو چیزیں ہیں نا, ایک تو بالکل آپ ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں کوئی ایکچول انسیڈنٹ آف ڈیفالٹ میں جائیں گے, وہ نہیں ہوگا کبھی. مگر اگر آپ مجھے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے فائنینشیل حالات اچھے ہو گئے تو میں آپ کی بات سے ایگری نہیں کروں گا. یہ نہیں ہو سکتا کسی ملک کے اندر کہ 10,000 بلین کا 9,500 بلین کا ریونیو ہو اور اس میں سے 8,500 یا 8,000 کا انٹرسٹ کاسٹ ہو. ہم اس انٹرسٹ کاسٹ کے ساتھ سروائیو نہیں کر سکتے. ہم اس این ایف سی ایوارڈ کے سسٹم کے ساتھ ہمیں اس کو دوبارہ دیکھنا پڑے گا.
आप दोनों का बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू आपने सुनी। उम्मीद करते हैं कि फाइनली इस मुल्क में रिफॉर्म्स होंगे। दोनों हजरात जो बाकायदा तौर पर देख चुके हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान में काम होता रहा है, फिर काम नहीं होता है, दावे हो जाते हैं, वो कह रहे हैं कि यहाँ से भी पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है मगर फैसलों पर अमल किया जाए। प्रोग्राम में भी शामिल करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के बाद इस पर सियासी तनाज़ा संगीन हो रहा है। हुकूमत रिटायर्ड जज की सरबराही में इंक्वायरी करवाने जा रही है और कल इस हवाले से TORs और कमीशन के सरबराह के नाम सामने आने का इम्कान है। हुकूमत ये भी वाज़ेह कर रही है कि इंक्वायरी कमीशन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा और सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह की तजवीज़ पर तश्कील दिया जा रहा है, जबकि सुप्रीम कोर्ट वाज़ेह कर चुकी है कि फुल कोर्ट मीटिंग में अक्सरियती जजेस की राय के बाद ही चीफ जस्टिस की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई थी, जिसमें इंक्वायरी कमीशन बनाने की तजवीज़ दी गई थी। मगर तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की मुशावरत से बनने वाले इस हुकूमती कमीशन को तस्लीम करने से साफ इनकार कर रही है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि जजेस ने ख़त हुकूमत को नहीं बल्कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा है, बल्कि हुकूमत से तो जजेस को शिकायत हैं, इसे सुप्रीम कोर्ट को खुद इस मामले को देखना चाहिए और ये बोझ खुद अदलिया को उठाना चाहिए। आम बात ये भी है कि तहरीक इंसाफ इस मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के साथ खड़ी है, उनकी तारीफें कर रही है, लेकिन तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने सवाल उठाया है कि इन जजेस ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ देखने के बजाय खुद ही तौहीन अदालत के नोटिस क्यों जारी नहीं किए। साथ ही तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी में इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। जो रहनुमा हैं लतीफ़ खोसर साहब, उनसे सवालात की खबरें सामने आ रही हैं। सेनेट के जो टिकट्स हैं उसके हवाले से खबरें सामने आ रही हैं। कुछ लतीफ़ खोसर साहब ही हमारे साथ मौजूद हैं। लतीफ़ खोसर साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले पार्टी एग्जैक्टली क्या मौक़िफ़ है, जजिस के साथ खड़ी है, इस कमीशन की मुखालफत करती है? क्योंकि हुकूमत कह रही है कि पहले चीफ जस्टिस मिले हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजिस से, जो कि लामिया में भी सामने आया, फिर फुल कोर्ट का इजलास हुआ, फिर वज़ीर आज़म से मिले, उस फुल कोर्ट इजलास के बाद फिर फुल कोर्ट का इजलास हुआ, फिर ये मामला तय पाए हैं। क्या मौक़िफ़ है? देखें, हमारा बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि एक तो चीफ जस्टिस को बिल्कुल चीफ एग्जीक्यूटिव से नहीं मिलना चाहिए था, प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिलना चाहिए था, इसलिए कि शिकायत जो 6 हाई कोर्ट के जजेस ने की थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने, उन्होंने एग्जीक्यूटिव और एस्टैब्लिशमेंट के संगम के इनके ख़िलाफ़ की थी, और एग्जीक्यूटिव का हेड होता है प्राइम मिनिस्टर। सो इसलिए उनका मिलना बनता ही नहीं था। और आपको एक मैं अर्ज़ करता चलूँ कि शेख अब्दुल रशीद अपना सर अब्दुल रशीद जो पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, ये जब लियाकत अली खान साहब पहले वज़ीर आज़म ये सर्किट पर आए हुए थे, उस वक्त इसे फेडरल कोर्ट कहते थे। ये सुप्रीम कोर्ट 1956 में इसका नाम जो है नॉमेनक्लेचर बदला था। तो ये फेडरल कोर्ट के चीफ जस्टिस जो पाकिस्तान के यानी मुत्तहिदा पाकिस्तान के, वो सर्किट पे लाहौर तशरीफ़ लाए, तो प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान ने उनके सेक्रेटरी को भेजा, पैगाम भेजा कि प्राइम मिनिस्टर चीफ जस्टिस को मिलना चाहते हैं, ही वॉन्ट्स टू कॉल अपॉन द प्राइम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। तो जवाब मिलता है उनको सेक्रेटरी की जानिब से जाता है कि सॉरी, द प्राइम मिनिस्टर द चीफ जस्टिस रिग्रेट्स मीटिंग द प्राइम मिनिस्टर, इसलिए कि सर्किट पर रियासत स्टेट के ख़िलाफ़ और स्टेट के मुकदमात उनके जो है अदालत में समाअत के लिए लगे हुए हैं, और वो कोई ऐसा शायबा पाकिस्तान के अवाम को नहीं देना चाहते कि किसी अंदाज से प्राइम मिनिस्टर मिला है और नालिश जो शहरी की थी वो किसी अंदाज से मुतासर हुई है रियासत के स्टेट के जो है चीफ एग्जीक्यूटिव के। वैसे मगर जो कल हमें लॉ मिनिस्टर ने ये कहा कि जो मुलाकात थी वो चीफ जस्टिस ने बताया और सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह साहब ने भी बताया कि फुल कोर्ट के में ये बात तय हुई और उसके बाद वजीर आजम से मिलने का फैसला किया और चीफ जस्टिस ने खुद ने पैगाम भिजवाया। और सब और माजी में हमने देखा है कि जस्टिस साकिब निसार साहब से इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, वो तो इवेंट्स में भी शिरकत करते थे, माजी करीब की मिसाल तो ये है। मगर इस वाले मामले में अगर फुल कोर्ट ने फैसला किया जो कि लॉ मिनिस्टर कह रहे हैं, तो क्या फिर भी नहीं मिलना चाहिए था? अगर सारे जजेस ने मिलकर फैसला किया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार काउंसिल के जो मेंबरान हमारे कल प्रोग्राम में मौजूद थे, सुप्रीम कोर्ट के तो सदर और पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन, उन्होंने कहा कि अगर जजेस ने मिलकर ये फैसला किया तो दुरुस्त है, हम तो खुशाइन समझते हैं। जी नहीं, मिल के फैसला नहीं है, आप खुद बता रहे हैं और हमें भी अंदर की खबरें हैं, इसमें बड़ी शदीद इख्तलाफ था। हाँ, मेजॉरिटी तो क्योंकि चीफ जस्टिस के पास इस वक्त है, तो ये ग्रुपिंग तो आपको पता ही है जो भी कितनी शाद किस्म की ग्रुपिंग ऑलरेडी मौजूद है। लेकिन बात ये नहीं है, बात एक असूल की है। बात असूल की ये है कि हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने
सुप्रीम कोर्ट के आगे सारा मामला रख दिया। 2 दिन नशिस्तें जो है फुल कोर्ट की होती रही हैं सुप्रीम कोर्ट की। तो ये सुप्रीम कोर्ट ही ने जो पेटर फेमिलियस है, फादर ऑफ द जुडिशरी है, चीफ जस्टिस, उनका काम तहफ़्फ़ुज़ देना था जजेस को, सुपीरियर कोर्ट की और बातिहत अदालत के जजेस को तहफ़्फ़ुज़ देना था, न कि एग्जीक्यूटिव के आगे फेंक देना था। ये तो आपको पता है मुस्लिम लीग नवाज का तो हमेशा वतीरा रहा है। इन्होंने लोन कमीशन बनाई, अपनी इन्होंने कोऑपरेटिव के जो है करप्शन को जो है कवर अप किया। इन्होंने शफीउर रहमान कमीशन बनाई, वो जो मगर खोसा साहब अगर स्टाफ का इल्जाम था, मगर खोसा साहब इसमें इस वक्त अगर जुडिशल कमीशन बनना था तो वो हुकूमत ही बना सकती है, और फिर चीफ जस्टिस कैसे खुद कमीशन कैसे बना देते? कमीशन से कुछ निकलता है पहले ये बताएं। हमूदुर रहमान कमीशन देख लें, मिसिंग कमीशन देख लें, एबटाबाद कमीशन, उसामा बिन लादेन कमीशन देख लें, और कमीशन को तो ये तो दफन करने वाली बात है। देखें खानदादा साहब, हमारी बड़ी वाज़े तौर पर है कि ये जुडिशरी पर ये असॉल्ट किया गया है। ये चेनों में इस वक्त तो जो जजेस ने कैफियत बताई है, द जस्टिस हैज बीन चेन्ड बाय द एग्जीक्यूटिव एंड एस्टैब्लिशमेंट। ये जंजीरों में जकड़ दिया गया है इंसाफ को। इस अंदाज से जिस तरह से आपने देखा बुलडोज करके सजाएं की गई हैं, दिलावर ने जिस तरह से सजा की, जिस तरह से तोशा खाना में सजा जो है उसने की, कमीशन से यानी आप कह रहे बुनियादी तौर पर कमीशन से कुछ निकलता ही नहीं है, चाहे हाजिर सर्विस का होता है, रिटायर्ड का होता है, तो फिर एक मुतालबा 184(3) का है। हुकूमत ये कह रही है, कल हमने जब वजीर कानून के सामने मौक़िफ़ रखा, उन्होंने कहा 184(3) के तहत जो भी अदालत ने नोटिस लिए थे उनका भी हाल देख लें, उनसे भी क्या तबाही फैली है, तो फिर क्या होता? देखें, मैं समझता हूं खुद चीफ जस्टिस को तजर्बा ऑलरेडी मौजूद है। अभी इन्होंने शौकत सिद्दीकी साहब को जो बरी किया है और जो इन्होंने क्वाश किए हैं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई को कलअदम करार दिया और लिखा कोरम नॉन जुडिस और मेलाफाइडे का लफ्ज़ लिखा। इन्होंने कहा कि अगर कोई इस तरह से जज जो है अपना माफी ज़मीर बयान करते हुए बताता है कि प्रेशर है, तो उसको निकाला नहीं जा सकता, और ये बदनीयती पर उसको निकाला गया जो चीफ जस्टिस बनने जा रहा था। तो मुझे बताएं कि ये अगर तो हमने किसी को सजाए मौत करने के बाद हमने 45 साल लगा के कहना है मिस ट्रायल था, मगर और ये जो है शौकत सिद्दीकी साहब के केस में भी उनके जो इल्जामात थे उनकी तहकीकात तो नहीं की अदालत ने, सिर्फ ये कहा कि बगैर तहकीक के उन्हें हटाना ठीक नहीं था, और उनकी तकरीर तो उसमें भी उन्होंने तहकीकात तो नहीं की सुप्रीम कोर्ट ने। सर यही तो 6 जजेस ने कहा है कि हम तायीद करते हैं शौकत सिद्दीकी साहब के इस डिमांड की कि इस पर मंतकी नतीजे पर पहुंचा जाना ज़रूरी था, क्योंकि वो सिलसिला रुका नहीं है, इन जजेस ने कहा। इसलिए खुदारा इसका इहाता कीजिएगा। हम तो पहले दिन विंडिकेट हो गए। हम तो कह रहे थे कि फैसले कोई और कर रहा है, यहाँ बैठ के बुलडोज कर रहा है। मुझे खुद इमरान खान कहता था दो तरफा लंबी चौड़ी होता है ना, क्योंकि बहसें कर रहा है। ये जजिस तो शौकत अली सिद्दीकी के मामले को बुनियाद बनाकर मुतालबा कर रहे हैं कि हमारे साथ फिर ये हुआ, अपने वाकयात बता रहे हैं। तो शौकत सिद्दीकी के मामले पर तो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ था कि क्यों शोर मचा रहे हैं, जनरल फैज़ हमीद या फौज जो कर रही है ठीक कर रही है। भाई, 2 wrongs will not do 1 right. I'm not justifying anything which has happened in the past. वो भी गलत था, लेकिन ये तो इंतहा पर आ गया है खानदादा साहब, इंतहा पर आ गया। जो काजी फाइज ईसा साहब ने जो जजमेंट 2019 में दी है, जो फैज़ाबाद धरने पर दी है, और जो इन्होंने खदोखाल और हिदायत दी हैं कि ये एजेंसीज किस तरह से मुदाखलत कर रही हैं और उनका क्या काम है, अमेरिका की जूरिस्डिक्शन, ऑस्ट्रेलिया की जूरिस्डिक्शन, बरतानिया की जूरिस्डिक्शन, सारी जूरिस्डिक्शंस के उन्हें हवाले दिए, और उन्होंने 13 हिदायत दी कि ये कीजिएगा, एक पर अमल नहीं हुआ है। मैं कहता हूं क्यों नहीं करते भाई, सुप्रीम कोर्ट इतनी पाबंद हो गई है। हम तो कह रहे हैं कि इन्होंने रियासत को यरगमाल करके रख दिया है एजेंसीज ने, बस कर दें, बहुत हो गया है इस मुल्क के साथ। अगर अवाम के मैंडेट को इस तरह आपने चोरी करके और इस तरह से उसको एनहिलेट करना है कि 47 फॉर्म जो है वो बदल के 45 फॉर्म से 8 फरवरी को अवाम ने एक पार्टी को जिताया है और 9 फरवरी को रात को आप उसको हरा देते हैं, तो इससे बड़ा फ्रॉड क्या हो सकता है? ये आम बात है खोसा साहब, और ये खोसा साहब ये बहुत अहम नकात हैं और बहुत अहम मामला है। अब मरवत साहब की बात पर क्या कहिएगा? वो खुद रिटायर्ड जज हैं, वो कह रहे हैं कि इन्हें खुद नोटिस लेना चाहिए था, इन्हें खुद कंटेम्प्ट करना चाहिए था उसी वक्त जजिस को।
देखें मरवत साहब बिल्कुल कानूनी और असूली तौर पर वो सही कह रहे हैं, असूली तौर पर, आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर वो सही कह रहे हैं। लेकिन मुझे बताइएगा कि जो माहौल है, हम जो सुप्रीम कोर्ट ने पहले जो दिया था, इन्होंने क्या मजाक बनाया था, जब सारे एक तरफ खड़े हो जाएं, सारे 14 पार्टियां भी एक तरफ हैं, एजेंसीज भी एक तरफ हैं, अदलिया भी एक तरफ खड़ी वो बेबस नजर आती है, तो मुझे बताएं आवाम बेचारी क्या करे? जो नाम लेती है, सांस लेता है, उसको पकड़ के जेल में बंद कर देते हैं। इतने नामालूम लिखे हुए हैं 9 मई के शाखसाने में, इतने नामालूम है कि जो सांस भी ले उसको भी पकड़ के बंद कर देते हैं। मेरी गाड़ी 1 महीना हो गया अभी तक बंद है, थाना नॉर्थ कैंट में अभी तक बंद है। मुझे बताएं मुझे किस चीज की सजा दी जा रही है? मेरे घर पर फायरिंग की जाती है। जजेस भी बेचारे जो सेशन जजेस की लेवल के हैं वो भी कहते हैं कि हमारे बस में नहीं है, जो पुलिस है वो भी कहती है हमने नहीं किया। मेरा अपना मुखालिफ साद रफीक मुझे कहता है कि खोसा साहब अल्लाह दी कसम आसानी कोई था। मैं क्या, पंजाब में भी तुम्हारी हुकूमत है, मरकज में भी तुम्हारी हुकूमत है, अभी भी तुम तो इस हवाले से ज़ाहिर उन्होंने इस हवाले से ट्वीट भी किया था। मगर खोसा साहब, क्या पार्टी भी आपसे नाला हुई है कोर कमेटी के इजलास में कि आप 190 मिलियन पाउंड के केस में आपने पेश होना था, इमरान खान साहब से मुलाकात करने चली गई और आपके क्या एक्सप्लेनेशन से मुतमईन भी नहीं हुए वो? नहीं, कभी भी ऐसी बात नहीं है। वो देखें, हमारा तो 2 आ रहा थी कि क्या ऐसे में, जबकि इन्होंने इतना डैमनिंग किस्म का 6 जजेस ने अदम एतमाद चीफ जस्टिस अपने ऊपर किया है, क्या हमें उनके अदालत में पेश होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस पर 2 आ रहा थी। तो फिर खान साहब को मिलना ज़रूरी था, बजाय इसके कि हम जाके उसको पेश होकर हम उसको डाइल्यूट कर देते या उसको डिफाई कर देते और उन जजेस की भी दिल आज़ारी होती। तो ये तय किया था और हमें 11 बजे का टाइम मुलाकात का था। जानबूझकर जेल वालों ने 2 बजे मुलाकात करवाई और 2 बजे यहाँ केस कॉल हुआ। मगर साइफर केस में तो कल पेश हुई थी इमरान खान साहब के साबित कुरैशी साहब के बुकला चीफ जस्टिस के सामने। नहीं, तो साइफर केस में तो चला, वो ठीक है, वो फिर यही फैसला हुआ कि अब एक ऐसे स्टेज पर पहुंचा हुआ है तो हम इसको दोबारा बजाय इसके कि एक फिर उस कर्व में डालें कि एक नई बेंच बने और 0 से फिर शुरू हो, तो बेहतर है कि इसको जो मौजूद है इनको चलने दिया जाए। तो ठीक है, मैं मगर क्या ये दुरुस्त है कि कोर कमेटी मुतमईन नहीं हुई? जो रिपोर्ट हो रहा है कि कोर कमेटी फिर भी आपकी एक्सप्लेनेशन से मुतमईन नहीं? कोई ऐसी नहीं ना सर, ना, बिल्कुल मुतमईन थी कि कोर्ट कमेटी तो सारी मेरे साथ थी उस वक्त। इमरान खान को जब हम मिले तो उसमें जो है चेयरमैन से बैरिस्टर गौहर भी वहाँ थे, अली मोहम्मद खान भी थे, हमारे चीफ विप डोगर भी थे, ये खुद मरवत साहब भी थे, सारे मौजूद थे उसको जो मेरे साथ इमरान खान साहब को जब हम मिले हैं तो ये पूरी कोर कमेटी मौजूद थी। हाँ, अलबत्ता जो नहीं थे उन्होंने लामहला इसका इजहार किया कि जी खबरें चली हैं आपने, माशाअल्लाह मीडिया ने चलाई कि खोसा पेश नहीं हुआ। तो वो जाहिर है फिर कुछ लोग बात करते हैं, लेकिन उससे कोर कमेटी मेरी मुतमईन है और आपको अंदाज़ा नहीं है कि हमने इसमें कितनी मेहनत करते हैं और कितनी जिल्लत और रुसवाई के बावजूद हम अपनी इना को मसाला नहीं बीच में आने देते। वरना जिस माहौल में हम आजकल वकालत कर रहे हैं या जेल में जाके हम ट्रायल करते हैं, ये मैंने ज़िंदगी में कभी इतनी तजलील और इतना जो है वो नहीं देखी है। बहुत शुक्रिया खोसा साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्राइम ब्रेक शामिल करने को नाम पर बात करेंगे। पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से आज एक अहम पेशरफ सामने आई है। दोनों ममालिक के दरमियान तवील अरसे बाद आला तरीन सतह पर राब्ता हुआ है और अमरीकी सदर जो बाइडेन ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखा है। अमरीकी सिफारत खाने ने एक बयान में कहा है कि सदर बाइडेन इससे पहले सदर आसिफ अली जरदारी को भी खत लिख चुके हैं और अब उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी खत लिखा है। सदर बाइडेन ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुखातिब करके लिखा है कि हमारे मुल्कों के दरमियान पायदार शराकतदारी हमारे अवाम और दुनिया भर के लोगों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए अहम है और अमरीका मौजूदा दौर के सबसे ज़्यादा अहम आलमी और इलाकाई चैलेंजेस से निपटने के लिए पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। इसमें सेहत की बेहतर सहूलियात, इक़्तिसादी तरक्की और सबकी तालीम तक रसाई के लिए हमारे मुश्तरका विजन को आगे बढ़ाना शामिल है। हम पाक अमरीका ग्रीन अलायंस फ्रेमवर्क के जरिए माहौलियात को बेहतर बनाने, ज़राअत की तरक्की, पानी की फराहमी और 2022 के तबाकुल सैलाब से पाकिस्तान की बहाली में मदद करते रहेंगे। अमरीका इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की को फ़रोग़ देने की खातिर पाकिस्तान के साथ काम करने के लिए पुरअज़म है। एक साथ मिलकर हम अपनी कौमों के दरमियान मजबूत शराकतदारी और अपने लोगों के दरमियान करीबी रवाबित जारी रखेंगे। आज के प्रोग्राम में इतना ही, दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।